آپ تمام ناظرین کا ٹین این اردو نیوز میں استقبال ہے۔ عامر فراز سینئر اسسٹنٹ و انچارج سب رجسٹرار دودھ بولی آفس 2 لاکھ روپے بطور رشوت لینے کے الزام میں اے سی بی کی جانب سے گرفتار کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق شکایت کنندہ سید شہباز دودھ بولی دو پلاٹس کی سیل ڈیٹ کو رجسٹر کرنے کے لیے عامر فراز نے 2 لاکھ روپے رشوت طلب کی تھی اور یہ رقم اپنے خانگی ملازم گوپی سنگھ کے ہاتھوں حاصل کی۔ اطلاع پاتے ہی اے سی بی عہدیداروں نے گوپی سنگھ کے پاس سے رقم برآمد کی اور اس کے اقبالیہ بیان کے مطابق احمد فراز کو گرفتار کرتے ہوئے ملزم نمبر 1 قرار دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ اہم خبر۔ دودھ بولی سب رجسٹر آفس میں یہ شہباز بول کے ایک آدمی دو ڈاکومنٹ 100 یارڈز کا دو ڈاکومنٹ رجسٹریشن کرنے کے لیے آیا تھا۔ وہ دو ڈاکومنٹ رجسٹریشن کرنے کے لیے ادھر کا یہ انچارج سب رجسٹر آفیسر عامر فراز 2 لاکھ روپیہ ڈیمانڈ کرا تھا۔ ایک ایک ڈاکومنٹ کو 1 لاکھ دینے کے لیے ڈیمانڈ کرے تو انہیں شہباز اس کو پیسے دینے کا انکار ہے، اسی لیے انہیں اے سی بی آفس کو آ کے کمپلینٹ کرے تو ہمیں ادھر آ کے پیسے لینے ٹائم میں یہ عامر فراز انچارج سروو کا میڈیٹر گوپی سنگھ بول کے اس کو پکڑا اور اس کا پکڑ کے اوپر لے آ کے سروو عامر فراز کو بھی پکڑا، وہ دونوں کے اوپر کیس کرا۔